پینل مسلمین ہے یہ حضرت پیر علاؤدین صدیقی صاحب کا بھی زندگی کا نصب العین تھا اور آج ان کی یاد میں جو تہذیبی ریفرنس ہے اس میں بھی ہم سب اکٹھے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آئندہ بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا اس کے ساتھ ہی میں